أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان ٹی وی کے دوستو، السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستو، میرے بہنوں، میرے بھائیوں، ربیع الاول کا مبارک مہینہ شروع ہو چکا ہے۔ اس مبارک مہینے میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، اور اس مبارک مہینے کی فضیلت یہ ہے کہ اس میں کثرت کے ساتھ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ میرے بہنوں اور میرے بھائیوں، آج میں آپ کو ایک ایسا عمل بتانا چاہتا ہوں جو مولانا طارق جمیل صاحب کا بتایا ہوا عمل ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے خود اس عمل سے بہت زیادہ اللہ سے پایا، دل میں جو بھی خواہش ہوتی وہ مانگتا، اللہ پاک پوری فرما دیتے۔ دوستو، عمل یہ ہے، آپ رات سونے سے قبل 2 رکعت نفل پڑھ کر 3 بار اول و آخر درود شریف پڑھ کر 33 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھا کرو۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا قبول فرمائیں گے۔ تو میرے بہنوں اور میرے بھائیوں، جب بھی آپ پر کوئی پریشانی، کوئی مصیبت آئے، یہ آپ عمل لکھ لیں، اپنے دل میں اتار لیں اس عمل کو، کہ رات سونے سے قبل آپ 2 نفل پڑھ لیں، پھر 33 بار اول و آخر درود شریف پڑھیں، سلام پھیرنے کے بعد پھر 33 بار، سلام پھیرنے کے بعد پھر 33 بار لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیں، پھر اللہ سے یوں مانگے جیسے آپ بہت بڑے محتاج ہیں، وہ دینے والا ہے، آپ بیکاری ہیں، وہ بادشاہ ہے۔ اللہ کی قسم، پھر جو بھی مانگیں گے، جو حاجت ہوگی، جو بھی پریشانی ہوگی، سب کی سب ختم ہو جائے گی اور ہر جائز حاجت پوری ہوگی۔ نفل نماز کی نیت آپ اس طرح کریں، میں نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں 2 رکعت نفل نماز عشاء کی واسطے اللہ کے منہ میرا طرف خانہ کعبہ شریف، اللہ اکبر۔ یہ نماز آپ نے عشاء کی فرض نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ وتر رات کو سونے سے قبل پڑھ لیں، اس سے قبل آپ 2 رکعت نفل نماز پڑھ کر سو جائیں۔ میرے بہنوں، میرے بھائیوں، اللہ سے مانگو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہ میں ظالم ہوں، مجھ سے غلطی ہوئی ہے، تو پاک ہے، تو مجھے معاف کر دے۔ اب علماء اکرام بھی یہ کہتے ہیں، جو بندہ اندھیروں کی گہرائیوں میں ہو، جسے کچھ سمجھ نہ آ رہی ہو کہ میں کیا کروں، زندگی کہاں جا رہی ہے، اسے اس کا ورد کرنا چاہیے بہت زیادہ۔ دوستو، کبھی مایوس نہ ہوں، کبھی اللہ پاک سے ناراضگی ظاہر نہ کریں کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ جسے جتنی محبت کرتے ہیں اسے اتنا ہی امتحان لیتے ہیں، اس لیے یہ چیز مایوس ہونے والی نہیں ہے، یہ خوشخبریاں ہیں۔ تو میرے بہنوں اور میرے بھائیوں، آج میں نے آپ کو عمل بتایا ہے، اس پر عمل کریں، اللہ پاک آپ اور مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس پر عمل کرنے کی توفیق۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو بآسانی ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔